अस्सलामु अलैकुम। अब तक की खबर के साथ मैं हूं आसफा जहरा। सबसे पहले अब तक हेडलाइंस। कोयटा में जिना रोड के करीब कचहरी चौक में बम धमाका, 7 अफराद जाँ बहक, 19 जख्मी। करीबी इमारतों के शीशे टूट गए, मुतअद्दिद गाड़ियों को नुकसान पहुंचा। भारत में नाजीज़्म के तर्ज पर परवान चढ़ती इंतहा पसंदी खतरनाक है। अक़वाम मुत्तहिदा भारत में इंतहा पसंदाना इक़दामात का नोटिस ले। वज़ीर आज़म इमरान खान का मुतालबा। अफ़गान मुहाजिरीन से मुताल्लिक़ आलमी कॉन्फ्रेंस में कहा, मोदी हुकूमत के मुतनाज़ा क़वानीन से 20 करोड़ मुसलमान मुतासिर हुए। नफरत के नजरिए को काबू न किया गया तो बड़ी खूनरेज़ी का खदशा है। कहते हैं अफगानिस्तान में अमन के लिए हर मुमकिन कोशिश की गई। पाकिस्तानी हुकूमत और इदारे एक सफ़े पर हैं। पूरी कौम अफगानिस्तान में अमन की ख्वाह है। दुआ है अफगानिस्तान में अमन मुज़ाकरात कामयाब हों। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल का अफ़गान मुहाजिरीन की मेज़बानी पर पाकिस्तानी अवाम को खिराज तहसीन। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि आलमी अमन के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहता हूँ। वक्त आ गया आलमी बरादरी पाकिस्तान के हकीकी मानों में मदद करे। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि अफ़गान मुहाजिरीन की देखभाल के लिए आलमी बरादरी की मदद बहुत कम रही है। दुनिया को अफ़गान मुहाजिरीन की वापसी के लिए किरदार अदा करना होगा। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरस की नस्ट आमद मिशन में पाकिस्तान के किरदार के मौजू पर सेमिनार से खिताब। पाकिस्तानी फोर्सेस को शानदार खिराज तहसीन पेश किया गया। कहा कि पाकिस्तान के 1.5 लाख जवानों ने अमन के मिशन के लिए काम किया। दूसरों के लिए जाने कुर्बान करने वालों को कभी नहीं भूल सकते। सेक्रेटरी जनरल ने पाकिस्तानी अमन मिशन की तस्वीरी नुमाइश का इफ्तिताह कर दिया। पाकिस्तान आलमी अमन मिशन में अपने एहलकार भिजवाने वाला छठा बड़ा मुल्क है। पाकिस्तान के 156 एहलकारों ने आलमी अमन के लिए कुर्बानी दी। डीजी मिलिट्री ऑपरेशंस मेजर जनरल नुमान ज़िक्रिया का सेमिनार से खिताब। कहा, पाकिस्तान इस वक्त 9 ममालिक में पाकिस्तान के 4,500 एहलकार तैनात हैं। अफगान मुतहर्रिब गिरोहों को एक मेज पर बिठाना बड़ा चैलेंज है। अमेरिका तालिबान मुआहदा अफगान धड़ों में मुज़ाकरात की राह हमवार कर देगा। मुआहदे से पाक अफगान तजारत का नया दौर शुरू होगा। अमेरिकी नुमाइंदे खुसूसी ज़ल्म खलीलजाद का मुबाहिसे में इज़हार ख्याल। कहते हैं अफगानिस्तान से अमरीकी इनक़िलाब में कोई रुकावट नहीं, लेकिन अफगानिस्तान को दोबारा खाना जंगी का शिकार देखना नहीं चाहते। ज़ल्म खलीलजाद की वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद से भी मुलाकात। कराची के इलाके केमाड़ी में पुरस्रार गैस फैलने का मुअम्मा हल न हो सका। गैस फैलने के वाक़े में 6 अफराद जाँ बहक, 132 अफराद मुतासिर हुए। ज़ियाउद्दीन अस्पताल में 9 अफराद ज़ेरे इलाज, 4 की हालत तशवीशनाक। कस्टम हाउस में गैस से मुतासिर 4 मुलाजमीन बेहोश, कई को उल्टियाँ लग गईं। कस्टम हाउस की सरगर्मियाँ बहाल होने लगीं। केपीटी की हुदूद में कोई गैस लीकेज नहीं। तमाम ऑयल टर्मिनल्स को चेक किया गया। सोयाबीन के जहाज पर तो गैस का सवाल ही पैदा नहीं होता। चेयरमैन केपीटी रियर एडमिरल जमील अख्तर की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि केपीटी के मामलात मामूल के मुताबिक चल रहे हैं। पाक बहरिया टीम ने सैंपल ले लिए, रिपोर्ट जल्द पेश करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में अपोजिशन का हुकूमती अरकान की गैर हाजिरी पर एहतजाज। अपोजिशन अरकान का स्पीकर डाइस के सामने धरना। हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी, निगहत और इगज़ई स्पीकर की कुर्सी पर जा बैठी। अपोजिशन लीडर अकरम दुर्रानी कहते हैं कि स्पीकर का रवैया दुरुस्त नहीं, अब स्पीकर के साथ मजीद नहीं बैठेंगे। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की दरख्वास्त से जमानत मनसूखी का मामला। महकमा दाखिला पंजाब ने कमेटी कायम कर दी। कमेटी नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट्स के मुताबिक दरख्वास्त जमानत पर राय देगी। और
اور ایس ایس پی مفخر عدیل کیس میں نیا موڑ، زیر حراست اسد بھٹی کا لاپتہ شہباز تتلہ کے قتل کا انکشاف۔ اسد بھٹی کی نشاندہی پر فزیکل شواہد کی ایک بار پھر جانچ پڑتال۔ پولیس کا کہنا ہے فیصل ٹاؤن کے گھر سے ملنے والے شواہد قتل ثابت کرنے کے لیے ناکافی ہیں۔ جائے وقوع کو دھونے سے شواہد ضائع ہونے کا خدشہ۔ جعلی بریٹن کا آغاز کریں گے۔ سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ نے نصب میں تصویر نمائش کا افتتاح کر دیا۔ تصویر نمائش پاکستان کے عالمی سطح پر امن کے لیے کوششوں پر مشتمل ہے۔ آپ کو بتائیں کہ انتونیو گٹریس کو نمائش سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ نمائش پاکستان کے اقوام متحدہ کے ساتھ 6 دہائیوں پر محیط سفر پر مرکوز ہے۔ پاکستان کے پہلے دستے کی کانگو میں 1960 میں تعیناتی نمائش کا حصہ ہے۔ نمائش کے ذریعے امن مشنز میں جان دینے والے 157 پاکستانی اہلکاروں کی قربانیوں کے خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ نسٹ میں تصویری نمائش کا افتتاح کر چکے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ تقریباً 157 پاکستانی اہلکار جنہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا عالمی امن کے لیے، انہیں آج خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ آپ کو بتا دیں کہ اقوام متحدہ کے ساتھ 6 دہائیوں پر محیط سفر پر مرکوز یہ تصویری نمائش رکھی گئی ہے، جس کا افتتاح آج انتونیو گٹریس نے کیا۔ اسلام آباد میں افغان مہاجرین سے متعلق کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ پاکستان نے اپنے تمام مشکلات کے باوجود افغان مہاجرین کی میزبانی جاری رکھی۔ بھارت میں 2 قوانین نے 20 کروڑ مسلمانوں کو بری طرح متاثر کیا۔ اسلام آباد میں منعقدہ پاکستان میں افغان مہاجرین کے 40 سال پر عالمی کانفرنس میں اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گٹریس کی شرکت۔ کہتے ہیں پاکستان مہاجرین کی میزبانی کرنے والا دنیا کا دوسرا بڑا ملک ہے۔ پاکستان کی خدمات کے مقابلے میں عالمی تعاون محدود ہے۔ اقوام متحدہ افغان مہاجرین کی باعزت واپسی کے حق میں ہے۔ We must recognize that international support for Pakistan has been minimal compared to your own national efforts. As we look to the challenges ahead, the global community must step up. On the one hand, we mark 40 unbroken years of solidarity, but we also despair at 40 broken years of hostility. کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ پاکستان نے اپنی تمام مشکلات کے باوجود افغان مہاجرین کی میزبانی جاری رکھی۔ افغانستان میں تنازع جاری رہنا پاکستان کے حق میں نہیں۔ افغان عوام نے 40 برس میں کسی بھی قوم سے زیادہ مشکلات اٹھائی ہیں۔ پاکستان افغان امن عمل کے لیے ہر ممکن کوششیں کر رہا ہے۔ افغانستان میں حملوں کا پاکستان کو کوئی فائدہ نہیں۔ سرحد پر حفاظتی باڑ غیر قانونی آمد رفت کو روکنے کے لیے نصب کی جا رہی ہے۔ It is my belief that the people of Afghanistan in the last 40 years have suffered more than any other human community. And I pray from my heart that these peace talks succeed in Afghanistan. We have been, ever since my government has come into power, we have tried our best. Whatever support we can give to these peace talks, I can tell you we have tried our best. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ 9/11 کے بعد اسلام اور دہشت گردی کو ایک نظر سے دیکھا گیا۔ بھارت میں 2 قوانین نے 20 کروڑ مسلمانوں کو متاثر کیا۔ احتجاج کرنے پر مسلمانوں کو پاکستان چلے جانے کا کہا جاتا ہے۔ آج کے بھارت کی آئیڈیالوجی نفرت پر مبنی ہے، جس کا خاتمہ خونریزی پر ہوتا ہے۔ عالمی برادری اس صورتحال کا نوٹس لے۔ The BJP leaders, we watch them on television. When the people protest against this unfair legislation, Muslims protest, they tell them to go to Pakistan. And secondly, what is happening in Kashmir? 8 million people are still in an open prison for over 6 months. It's because of this ideology. And this again has severe implications in the future if the world community doesn't raise its voice against it. کانفرنس سے اپنے خطاب میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ افغان مہاجرین کو اس سال بھی اس کانفرنس سے بہت سی امیدیں وابستہ ہیں۔ افغان مہاجرین کی واپسی کے لیے افغانستان میں پائیدار امن بنیادی شرط ہے۔ افغان مہاجرین کی واپسی کے لیے مؤثر روڈ میپ کی ضرورت ہے۔ کانفرنس سے افغانستان کے 2م نائب صدر سرور دانش اور اقوام متحدہ کے مہاجرین کے ادارے کے سربراہ فلپو گرانڈی نے بھی خطاب کیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، جن کی جانب سے امریکی نمائندہ خصوصی برائے افغانستان زلمے خلیلزاد سے ملاقات کی گئی۔ زلمے خلیلزاد نے پاکستان کی جانب سے افغان مہاجرین کی 4 دہائیوں سے دیکھ بھال اور امن کی کوششوں کی تعریف کی۔ راشدہ سیال ہمارے ساتھ ہیں۔ جی راشدہ۔
جی، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے امریکی نمائندہ خصوصی برائے افغانستان زلمے خلیلزاد کی ملاقات ہوئی ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے وزارت خارجہ آمد پر زلمے خلیلزاد کا خیر مقدم کیا۔ افغان مسئلے کے حل کے لیے پاکستان نے کلیدی کردار ادا کیا ہے، یہ کہنا تھا وزیر خارجہ کا۔ انہوں نے زلمے خلیلزاد سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ افغانستان میں امن اور مفاہمتی عمل کے لیے پاکستان اپنی مثبت کوششیں جاری رکھے گا۔ افغان مہاجرین کی باعزت وطن واپسی کے لیے مرحلہ وار وسائل اور وقت کے تعین پر مبنی خاکہ تیار کرنا ہوگا۔ اس موقع پر امریکی نمائندہ خصوصی برائے افغان مفاہمتی عمل زلمے خلیلزاد نے پاکستان کی جانب سے افغان مہاجرین کی 4 دہائیوں سے دیکھ بھال اور امن کی کوششوں کی تعریف کی۔ یہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ زلمے خلیلزاد افغان مہاجرین کے کانفرنس جو سمٹ ہو رہی ہے 40 سالہ میزبانی کے حوالے سے، اس میں شرکت کے لیے آج صبح ہی اسلام آباد پہنچے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، اپڈیٹ رکھنے کے لیے شکریہ راشدہ سیال۔